گزارش کی جائے جناب مولانا دلکش صاحب غازی پوری سے تشریف لے آئے آرائی سلوات سے سر مقدم بیان ہوگا حضرات جو حضرات جا رہے ہیں وہ جا رہے ہیں اور جو لوگ باقی ہیں وہ ادھر آ جائیں تو ذرا سا احساس چند شعر میں بھی پڑھ دوں بہت جلدی جلدی پڑھوں گا بالکل آپ مطمئن رہیں یہ نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں میں چاہتا ہوں کہ چند شعر کل اور کل آٹھ شعر پڑھتا ہوں غیر ترہی اس کے بعد ترہی کلام سماعت فرمائیے گا مطلع حاضر کرتا ہوں مطلع حاضر کرتا ہوں یہ مطلع شیعت کی پوری تاریخ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا سا توجہ دے دیں کہ وہ قوم ظلم سے آنکھیں ملانا جانتی ہے سنیے گا وہ قوم ظلم سے آنکھیں ملانا جانتی ہے جو غم میں شاہ کے آنسو بہانا جانتی ہے شعر سننا میں شعر سناتا ہوں وہ قوم ظلم سے آنکھیں ملانا جانتی ہے وہ قوم ظلم سے آنکھیں ملانا جانتی ہے جو غم میں شاہ کے آنسو بہانا جانتی ہے ہنر یہ بخشا ہے بے شیر کے تبسم نے غموں میں قوم میری مسکرانا جانتی ہے وہ قوم ظلم سے آنکھیں ملانا جانتی ہے وہ قوم ظلم سے آنکھیں ملانا جانتی ہے شعر سننا وہ قوم ظلم سے آنکھیں ملانا جانتی ہے جو غم میں شاہ کے آنسو بہانا جانتی ہے ہنر یہ بخشا ہے بے شیر کے تبسم نے غموں میں قوم میری مسکرانا جانتی ہے بدن سے نکلی تو پھر کربلا ہی جائے گی بدن سے نکلی تو پھر کربلا ہی جائے گی ہماری روح بھی اپنا ٹھکانا جان بدن سے نکلی تو پھر کربلا ہی جائے گی بدن سے نکلی تو پھر کربلا ہی جائے گی ہماری روح بھی اپنا ٹھکانہ جانتی ہے سنو صرف پانچ شعر اور سناتا ہوں کہ جس کی زباں پہ بہت اطمینان سے سننا جس کی زباں پہ یہ جو باہر بیٹھے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ اگر شعر میں سچائی ہے تو بولنا جس کی زباں پہ ذکر شہ کربلا رہا وہ مرکز دعائے رسول خدا رہا جس کی زباں پہ ذکر شاہ کربلا رہا وہ مرکز دعائے رسول خدا رہا ہم نے خدا سے کچھ بھی نہ مانگا خدا گواہ نام حسین ہونٹوں پہ مثل دعا رہا شعر سنیں گے ظفر بھائی شعر سناتا ہوں جس کی زباں پہ فخری بھائی شعر سننا جس کی زباں پہ ذکر شاہ کربلا رہا وہ مرکز دعائے رسول خدا رہا ہم نے خدا سے کچھ بھی نہ مانگا خدا گواہ نام حسین ہونٹوں پہ مثلے دعا رہا جنت زمین پہ ہم نے بنائی ہے روز و شب فرش عزا ہمارے گھروں میں بچھا رہا اور اب شعر سننا شعر سناتا ہوں جنت زمین پہ ہم نے بنائی ہے روز و شب فرش عزا ہمارے گھروں میں بچھا رہا خاک شفا پہ سجدہ معبود ہے گواہ شبیر جس طرف تھے ادھر ہی خدا رہا شعر سننا جنت زمین پہ ہم نے بنائی ہے روز و شب فرش عزا ہمارے گھروں میں بچھا رہا ہم نے خدا سے کچھ بھی نہ مانگا خدا گواہ نام حسین ہونٹوں پہ مثل دعا رہا جب بھی نام حسین ہونٹوں پہ مثل دعا رہا خاک شفا پہ سجدہ معبود ہے گواہ شبیر جس طرف تھے ادھر ہی خدا رہا جب تک رکھا نہ سجدے میں صفت نبی نے سر کعبہ بھی کربلا کی طرف دیکھتا رہا ہم نے خدا سے کچھ بھی نہ مانگا خدا گواہ بھیا جلدی جلدی دورانے کو نہ کہو جلدی جلدی دو تین شعر اور سن لو میں بالکل ایسے دیکھو شعر سنا رہا ہوں
بالکل اطمینان سے نہ جی. ابھی ابھی اتنی ردیفیں ہمارے روشن نے پڑھی, اور اس سے پہلے ایک ردیف بہت سناتا ہوں, سنیں چار پانچ شعر, اور ایک شعر بالکل نیا سناؤں گا, شعر سننا. اچھا یاد تو آ گیا تھا, وہ پڑھ رہے تھے قیامت, قیامت کا فیصلہ. دیکھو یہ سب شعر میں پڑھتا ہی نہیں, یہ سب شعر مجھے یاد آتے ہیں جب یہ پڑھتے ہیں. سنو میں ایک مطلب, ایک شعر مجھے یاد آ گیا, سنو کہ کربلا میں جو سہے صبر و صداقت آئے, شعر سنو, کربلا میں جو سہے صبر و صداقت آئے, مطلب یاد ہی نہیں آ رہا ہے. اب وہ شعر سن لو کہ کہہ کے یہ شاہ سے اب کہہ کے یہ شاہ نے تلوار جری سے لے لی, کہہ کے یہ شاہ نے تلوار جری سے لے لی, ہم نہیں چاہتے مقتل میں قیامت آئے. میں سب شعر پڑھتا نہیں, میں یہ سب شعر پڑھتا نہیں, میں سب سب شعر بھول چکا ہوں, میں سارے شعر مطلب سنو, ایک مطلب اور ایک شعر سناؤں. مطلب کربلا کے حوالے سے سننا, اور شعر مولا کائنات کے حوالے سے سناتا ہوں کہ یہ زمانے میں کسی نے نہیں سوچا ہوگا, یہ زمانے میں کسی نے نہیں سوچا ہوگا, زیر شمشیر ستم بھی کوئی سجدہ ہوگا. اور اب یہ نازک سا شعر, یہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان کی نظر کرتا ہوں, یہ زمانے میں کسی نے نہیں سوچا ہوگا, زیر شمشیر ستم بھی کوئی سجدہ ہوگا, تم سے حیدر کے فضائل نہ سنے جائیں گے, تم نہ آؤ میری محفل میں تو اچھا ہوگا. تم سے حیدر کے فضائل نہ سنے جائیں گے, تم نہ آؤ میری محفل میں تو اچھا ہوگا. یہی زبان ہے بھیا, تم نہ آؤ میری محفل میں تو اچھا ہوگا. شعر سنو کہ جب آفتاب سنا کا چمکنے لگتا ہے, شعر سناتا ہوں, اور شکر شعر نیا نہ سناؤ تو داد مت دینا. جب آفتاب سنا کا چمکنے لگتا ہے, ہماری فکر کا چہرہ چمکنے لگتا ہے. جب آفتاب سنا کا چمکنے لگتا ہے, انا شعر دیکھنا, جب آفتاب سنا کا چمکنے لگتا ہے, ہماری فکر کا چہرہ چمکنے لگتا ہے. بس ایک وصف ہے ہم زندگی کے ماروں میں, علی کے ذکر پہ چہرہ چمکنے لگتا ہے. بس ایک وصف ہے ہم زندگی کے ماروں میں, علی کے ذکر پہ چہرہ چمکنے لگتا ہے. درے بطول کا ہوتا ہے تذکرہ جب بھی, فلک پہ اور بھی زہرہ چمکنے لگتا ہے. شعر سننا, یہ منقبت انہوں نے یاد دلائی ہے, نہ جانے میں کب سے بھول چکا ہوں. وہی شعر پڑھنے جا رہا ہوں, وہی شعر سنانے جا رہا ہوں, سنیے گا. فلک پہ آن درے بطول کا ہوتا ہے تذکرہ جب بھی, فلک پہ اور بھی چہرہ چمکنے سے فلک پہ اور بھی زہرہ چمکنے لگتا ہے. بس ایک وصف ہے ہم زندگی کے ماروں میں, علی کے ذکر پہ چہرہ چمکنے لگتا ہے. یہ سوچ کر کوئی تشنا دہن نہ واپس ہو, یہ سوچ کر کوئی تشنا دہن نہ واپس ہو, اندھیری رات میں دریا چمکنے لگتا ہے. یہ سوچ کر کوئی تشنا دہن نہ واپس ہو, اندھیری رات میں دریا چمکنے لگتا ہے. غم حسین میں دو اشک جس پہ گر جائیں, نظر میں سب کی وہ چہرہ چمکنے لگتا ہے. غم حسین میں دو اشک جس پہ گر جائیں, نظر میں سب کی وہ چہرہ چمکنے لگتا ہے. نماز کا ہو وظیفہ جو ذکر آل نبی, قسم خدا کی مصلی چمکنے لگتا ہے. نماز کا, اور اب آخری دو شعر پڑھتا ہوں. نماز کا ہو وظیفہ جو ذکر آل نبی, قسم خدا کی مصلی چمکنے لگتا ہے. علم کے شعر سننا, حقیقت دیکھنا. علم کے سائے میں چلتے ہیں آپ پر جب ہم, ہمارا نقش کفے پا چمکنے لگتا ہے. میں تی داد دو گے, شعر سناتا ہوں, شعر سننا. ڈائس کے شعرا سے دیکھنا, شعر سناتا ہوں. علم کے سائے میں چلتے ہیں آپ پر, اب محرم آ رہا آئے گا نا, تو اس کے بعد ہم لوگ تو 28 رجب کے بعد محرم گننے لگتے ہیں نا. شعر سننا, محرم میں کالا لباس پہنتے ہو نا. شعر سننا کہ علم کے سائے میں چلتے ہیں آپ پر جب ہم, ہمارا نقش کفے پا چمکنے لگتا ہے. نماز کا ہو وظیفہ جو ذکر آل نبی, قسم خدا کی مصلی چمکنے لگتا ہے. ہمارا جسم لباس عزا میں کیوں نہ کھلے, ہمارا جسم لباس عزا میں کیوں نہ کھلے, غلاف چلتے ہی کعبہ چمکنے لگتا ہے.
ہمارا جسم لباس عزا میں کیوں نہ کرے. غلاف چڑھتے ہی کعبہ چمکنے لگتا ہے. حضرات سچی بات یہ ہے کہ میں پورا مسدس جناب امام حسن کے سلسلے میں لے کے آیا تھا, میرے بیگ میں رکھا ہوا ہے, لیکن میں جانتا ہوں کہ مسدس پڑھنے کے لیے موقع چاہیے تھا. سماعت فرمائیے, یہ چند شعر میں حاضر کرتا ہوں آپ کی طرح میں کہ صداقتوں کا مرقع ہماری بات میں ہے. شعر سنیے گا. صداقتوں کا مرقع ہماری بات میں ہے, ثنائے بنت نبی ساری کائنات میں ہے. صداقتوں کا مرقع ہماری بات میں ہے, ثنائے سبت نبی ساری کائنات میں ہے. عمل سے بنتا ہے ہر دور زندگانی کا, عمل سے بنتا ہے, دیکھیں امام حسن کا قول نظم کر رہا ہوں, عمل سے بنتا ہے ہر دور زندگانی کا. زمانہ الجھا ہوا کیوں یہ ذات پات میں ہے. عمل سے بنتا ہے ہر دور زندگانی کا, زمانہ الجھا ہوا کیوں یہ ذات پات میں ہے. علوم علم پیمبر کا آئینہ شبر, علوم علم پیمبر کا آئینہ شبر, نبی کی بات کی خوشبو انہیں کی بات میں ہے. علوم علم پیمبر کا آئینہ شبر, نبی کی علم کی خوشبو انہی کی, نبی کی بات کی خوشبو انہی کی بات میں ہے. اسی لیے تو کبھی ہم قضا نہیں کرتے, اسی لیے تو کبھی ہم قضا نہیں کرتے. بیان عشق علی دین کے واجبات میں ہے, بیان عشق علی دین کے واجبات میں ہے. قلم کو تیغ بنانے کا جانتے ہیں ہنر, قلم کو تیغ بنانے کا جانتے ہیں ہنر. علی کے ہاتھ کی قوت حسن کے ہاتھ میں ہے, علی کے ہاتھ قلم کو تیغ بنانے کا جانتے ہیں, قلم کو تیغ بنانے کا جانتے ہیں ہنر. علی کے ہاتھ کی قوت حسن کے ہاتھ میں ہے, علی کے حضرت نوازی ہے. قلم کو تیغ بنانے کا جانتے ہیں ہنر, علی کے ہاتھ کی خوشبو, علی کے ہاتھوں کی خوشبو حسن کے ہاتھ میں ہے. بچا گئی اسے شبر کے صلح کی شرطیں, بچا گئی اسے شبر کی صلح کی شرطیں, جبھی تو دین خدا آج کائنات میں ہے. بچا گئی اسے شبر کی صلح کی شرطیں, جبھی تو دین خدا آج کائنات میں ہے. جو ڈھونڈ لے وہی جنت نصیب ہو جائے, جو ڈھونڈ لے وہی جنت نصیب ہو جائے. نشاں حسن کے قدم کا رہے نجات میں ہے, نشاں حسن کے قدم کا رہے نجات میں ہے. حضرات دو شعر تین شعر سناتا ہوں, سنیے گا. کہ امیر شام نے توڑی ہیں صلح کی شرطیں, امیر شام نے, دیکھیے اس رخ سے شعر نہیں آیا ہے, امیر شام نے توڑی ہیں صلح کی شرطیں, لکھا ہوا یہی اب بھی کتابیات میں ہے. امیر شام نے دوسرا مصرع اور تیسرا مصرع پیش کرتا ہوں, سنیے گا. امیر شام نے توڑی ہیں صلح کی شرطیں, لکھا ہوا یہی اب بھی کتابیات میں ہے. نجس ہو خون تو دھوکا وہ ایک دن دے گا. دو مصرے میں پھر پڑھ رہا ہوں. امیر شام نے توڑی ہیں صلح کی شرطیں, لکھا ہوا یہی اب بھی کتابیات میں ہے. نجس ہو خون تو دھوکا وہ ایک دن دے گا. یہ بات آج بھی سب کے مشاہدات میں ہے, یہ بات آج بھی سب کے مشاہدات میں ہے. سماعت فرمائیے کہ فقیر شیر ہوئے بچ گیا جو دسترخوان, فقیر شیر ہوئے بچ گیا جو دسترخوان. حسن کے نام کا صدقہ معاشیات میں ہے, حسن کے نام کا صدقہ معاشیات میں ہے. یہ بات آج بھی مشہور کائنات میں ہے. حیات دین الہی حسن کی ذات میں ہے. نواسے ہیں یہ خدیجہ کے فاطمہ کے پسر, نبی کی ذات کا جنبہ انہی کی ذات میں ہے. نبی کی, یہ آخری دو شعر سناتا ہوں, سنائیے گا. کہ نبی کی ذات کا جنبہ انہی کی ذات میں ہے. اسی کو حق ہے کہے میں حسین والا ہوں, جو حر کی طرح ابھی تک رہے نجات میں ہے, جو حر کی طرح ابھی تک رہے نجات میں ہے. کنارے جا کے بھی تشنا دہن پلٹ آئے, کنارے جا کے بھی تشنا دہن پلٹ آئے. وفائے غازی کی لذت لبے فرات میں ہے.